رات کو چند گھنٹے اس فیک آئی ڈی سے ملکہ بن جاتی ہوں۔ ڈرامے کا جو کرکس ہے کہ والدین کو مسلسل اس بات کی فکر ہے کہ ہماری لڑکی اگر بہت زیادہ پڑھ جائے گی، بہت زیادہ قابل ہو جائے گی، تو اس کے لیے رشتے ڈھونڈنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ کتنا آپ کو لگتا ہے کہ یہ زمینی حقیقت ہے، اصل میں ہمارے معاشرے میں ایسا ہو رہا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک پاور ڈائنامک والی چیز ہے، جس کی وجہ بہت ایک بہت ہی کہتے ہیں نا، بالکل گراس روٹ لیول پہ جا کے آپ کی سوسائٹی میں بالکل بند گئی ہے، اس طرح سے ایک پاور ڈائنامک کی سچویشن سی چیز بن جاتی ہے جو آپ کی ریلیشن شپس میں بھی آ جاتی ہے۔ تو آپ کا ہسبینڈ کتنا کماتا ہے، آپ کی وائف کتنی کماتی ہے، کتنا کماتی ہے، آپ کے گھر میں کس کے ہاتھ میں کتنا پاور ہے، ڈپینڈنگ آن دا کائنڈ آف منی دیٹ دے برنگنگ ان۔ اگر کسی کے ہاتھ میں زیادہ پیسہ آ رہا ہے، چونکہ شاید وہ زیادہ محنت کر رہا ہے یا پھر اس کی قسمت اچھی ہے، تو آپ اس کو اس کے لیے قصوروار تو نہیں ٹھہرا سکتے۔ وہ سننے میں اتنی سی عجیب سی بات لگ رہی ہے کہ اگر میں زیادہ کماتی ہوں اور میرا شوہر اگر کم کماتا ہے، تو ریلیشن شپ میں وہ پاور ڈائنامک والا سلسلہ کچھ عجیب سا ہو جائے گا، جس کی وجہ سے مجھے قصوروار ٹھہرایا جائے گا، اس وجہ سے مجھے رشتے نہیں ملیں گے۔ تو اگر میں اس کو اس طرح سے ڈالوں اور پھر لوگ اس کے بارے میں سوچیں تو بولیں گے تو بڑی سمپل سی بات ہے، اتنی سی سمپل بات ہے، لیکن لوگ اس کے بارے میں کنورسیشن نہیں کرتے، اور سوسائٹی کے اندر آپ کنڈیشنڈ ہو چکے ہیں اس طرح سے، تو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے۔ بہت ساری عورتیں یقیناً اس کو اس سے ڈیل کر رہی ہوں گی ابھی بھی اور کرتی ہوں گی، جس کی وجہ سے وہ فرسٹریشن لیول بڑھتا ہے جو آپ دیکھتے ہیں اپنی سوسائٹی میں۔ کیا یہ ایشوز صرف لڑکیوں تک محدود ہیں پاکستانی معاشرے میں؟ نہیں، ناٹ ایٹ آل۔ آئی تھنک کہ لڑکے بہت ڈیل کرتے ہیں۔ لڑکوں کے لیے شاید چیزوں کی ڈائنامک اس طرح سے ناؤ فیکٹرز ڈفرینٹ ہو، ان کے لیے شاید ہوتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں زیادہ پیسہ ہونا چاہیے، ان کے لیے شاید ہوتا ہے کہ رسپانسبلٹی ساری ان کے اوپر آنی چاہیے، ان کے اوپر بھی اس طرح کا پریشر ہوتا ہے کہ وہ بھی اگر ایک مخصوص ایج میں آ گئے تو ان کی بھی کروا دیں شادی۔ تو ہاں، یہ ایکول لیول پہ دونوں کے لیے بہت ہی پریشرائزنگ ہوتا ہے ایز سون ایز دے انٹر اے سرٹن ایج بریکٹ۔ عورتوں کے لیے ڈفرینٹ ایلیمنٹس کے بارے میں تذکرہ کرتے ہیں لوگ، مرد حضرات کے لیے دوسری چیزوں کے بارے میں بولتے ہیں اور گلٹی فیل کراتے ہیں۔ تو یہ دونوں کے لیے ایکولی ہو رہا ہے، اور ایک چیز ہے جس سے نکلنے کی اب بہت ضرورت ہے، بیکاز ہم 2020 میں بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ابھی بھی نہیں کریں گے تو بہت پیچھے رہ جائیں گے، کیونکہ دنیا تو بہت آگے جا چکی ہے، ہم کہیں پھنس گئے ہیں۔ بالکل۔ اور بدھیا، زیادہ تر پیرنٹس سے آپ یہی سنیں گے کہ اگر ایسا نہیں کیا تو لوگ کیا کہیں گے، تو لوگ باتیں بنائیں گے۔ تو اگر کچھ پیرنٹس یہ طے کرتے ہیں کہ وہ اس تھاٹ سے، اس خیال سے آزاد ہونا چاہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، ویئر ٹو اسٹارٹ وتھ، کہاں سے شروع کریں؟ بات ایسی نہیں ہے، دیکھیں پیرنٹس بھی کیوں کر رہے ہوتے ہیں، اٹس آلسو بیکاز پیرنٹس اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کا بیٹا یا بیٹی خوش رہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کا سوچنا بہت ہی اچھا ہے۔ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، چچا ہیں، تایا ہیں، ماموں ہیں، پھپھی ہیں، نیبرز ہیں، وٹ ایور، کیا پتہ وہ آؤٹ آف کیئر کچھ کہہ رہے ہیں، آپ سن لیں، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ آپ کی فکر میں کوئی کچھ بول رہا ہے، آپ کے پیار میں، آپ کے خیال میں کچھ بولا جا رہا ہے، تو بڑا ہی زبردست بات ہے کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، اٹس گڈ۔ پر یہ جو لوگ کیا کہیں گے کہ جو ڈیفینیشن ہے نا، وہ نیگیٹو فارم میں آتی ہے۔ نیگیٹو فارم میں اس لیے آتی ہے کیونکہ لوگوں کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، لوگوں کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ وہ آپ کے مسئلے کے اندر اور مسئلے کو اضافہ کریں، یا پھر آپ کی ترقی میں کوئی ایک خرابی یا خلل پیدا کر دیں۔ تو اگر اس طرح سے دیکھا جا رہا ہے لوگوں کا کہنے، تو آپ کو پھر یہ اپنا استعمال کرنے کی ضرورت ہے، دین یو نیڈ ٹو بی سارٹیڈ۔ آپ ایز اے پیرنٹ، ایز اے چائلڈ، ایز اے ینگ اڈلٹ، آپ کو سارٹیڈ ہونا ہے کہ آپ کو زندگی میں کیا چاہیے، آپ کی خود کی ریالٹی کیا ہے، حقیقت کیا ہے، پھر اس کے بعد وہاں سے آپ دیکھیں کہ لوگ جو بول رہے ہیں وہ میرے اوپر بنتا بھی ہے کہ نہیں بنتا۔ بیکاز اگر میں اپنے آپ کو بھی اس چیز میں سانچے میں ڈھالتی ہوں، میں دیکھتی ہوں کہ میرے بارے میں میرے ماں باپ جس چیز کی فکر نہیں کر رہے ہوتے، باہر والے کر رہے ہوتے، کیونکہ میرے ماں باپ کو میری ریالٹی پتا ہے، باہر والوں کو نہیں پتا۔ بلکہ ہم سوشل میڈیا ریئیکشنز کی بات کریں تو بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جن کو بہت مزہ آیا، اور وہ اس بات سے خوش ہے کہ فائنلی ان موضوعات پر ڈراموں میں بات ہو رہی ہے جو اہم ہے، جو ان کی زندگی کو ذاتی طور پر متاثر کر رہے ہیں۔ Why do you think it took so long? اتنی دیر کیوں لگ گئی پروڈیوسرز کو، ڈائریکٹرز کو یہ سمجھنے میں؟ رائٹر نے یہ کہانی لکھی تھی، عمیرہ احمد نے یہ کہانی لکھی تھی ٹی وی کے لیے، بنا یہ سوچے کہ میں کہاں کس کو کیا بیچوں گی، یہ کہانی سنانی چاہیے، ان کو یہ لگا، لیکن شاید ہمارے پروڈیوسرز کو یہ نہیں لگا، جس کی وجہ سے انہوں نے اس اسکرپٹ کو خریدا ہی نہیں، جس کی وجہ سے یہ اسکرپٹ ایونچولی Zee5 پہ چل رہی ہے۔ سو دی آئیڈیا بہائنڈ می ٹیلنگ یو آل آف دس از کہ شاید ہمارے پروڈیوسرز کو، یا پھر شاید ہمارے کہانی سنانے والوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ ہماری عوام دیکھنا نہیں چاہتی ہے، جس کی وجہ سے ہم ایک اسٹیگننٹ فارم میں پھنس گئے ہیں، اور صرف ہم لوگ یہ دکھا رہے ہیں کہ نند بری ہے، تو بیٹی بری ہے، تو ماں بری ہے، تو مطلب ایک بلیک اینڈ وائٹ ایریا میں آپریٹ کیے چلے جا رہے ہیں، اور وہ ایک عجیب سی کہانی کو لے کے ہم لوگوں نے اس کے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں۔ اور یہ ایسا نہیں ہے کہ رائٹرز نہیں لکھ رہے ہیں،
لکھ رہے ہیں, وچ از وائی ایونچولی یہ کہیں نہ کہیں پہنچ گئے. تو بہت ساری ایسی کہانیاں ہوں گی جو لکھی بھی ہوں گی لیکن وہ ٹی وی تک پہنچ نہیں پا رہی ہیں. تو لکھا جا رہا ہے, بس میں یہ چاہوں گی کہ اس کو دیکھ کے شاید اٹ ڈن ٹیک لانگ, اٹ واز آلریڈی دیئر. جو اپروچ ہے آڈینس سے متعلق کہ ان کو نند بھاوج کے ڈرامے اچھے لگیں گے, بہو بیٹی کے ڈرامے اچھے لگیں گے, کہیں نہ کہیں کیا آڈینس کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے ان کی سینسیبلٹی کو, ان کی ذہانت کو؟ پتا نہیں, مجھے لگتا ہے اگر اچھے لگتے ہیں, میں مان بھی لوں کہ اتنا پرسنٹیج ہماری پسند کرتی ہے اس طرح کے ڈرامے, تو آپ بنائیں, کوئی آپ کو روک نہیں رہا. لیکن پھر آپ دوسری چیزیں بھی تو بنائیں, آپ ایک ماڈریشن میں چلیں, تو آپ ہر طرح کے فلیورز دیں تو اپنی آڈینس کو, تو پھر آپ سمجھ پائیں گے نا. کبھی دیا ہی نہیں ہے, ایک بار بناتے ہیں اگر وہ اپریشیٹ نہیں کیا جاتا تو وہیں پہ تھم کے رہ جاتے ہیں, ایک بار بناتے ہیں اپریشیٹ کیا جاتا ہے تو تمام لوگ وہی بنانے لگتے ہیں. تو یہ تو اس میں کریٹیویٹی والی بات تو لگ ہی نہیں رہی نا, وہ تو ایک بزنس سیٹ اپ لگ رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ انڈر ایسٹیمیٹ اس کو پتا چلے گا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, جب آپ مستقل ایک چیز بنائیں گے, دو تین پروجیکٹ بنا کے دیکھیں تو ایک فلاپ ہوتا ہے یا ایک ٹی آر پی آپ کی نہیں لاتا, اس کو آپ فلاپ کہہ دیتے ہیں کہ اس کا کوئی اثر ہی نہیں ہوا. تھوڑا سا آپ کو یو ہیو ٹو سی, یو ہیو ٹو ٹرائی سرٹن تھنگس, ایک آپ میتھڈ کو لے کے نہیں چل سکتے. تو ایک طرح سے انڈر ایسٹیمیٹ بھی کر رہے ہیں اور رسک لیتے ہوئے تھوڑا سا گھبراتے بھی ہیں. یہ ایک بہت عام تھاٹ ہے اور سیڈلی یہ بہت پریویلنٹ تھاٹ ہے, لڑکیاں جب بہت ایمبیشس ہوتی ہیں, پڑھائی لکھائی اپنی من مرضی سے کرنا چاہتی ہیں, کچھ بننا چاہتی ہیں, کچھ کرنا چاہتی ہیں, تو اکثر ان کو ایسے دیکھا جانے لگتا ہے کہ اوکے پرابلی دیئر ناٹ دا ہوم میکرز, شاید یہ گھر بسانے والی نہیں ہیں. سو جو لوگ اس طرح سے سوچ رہے ہیں ان کے لیے آپ کے پاس کوئی مشورہ ہے؟ ہاں, میرے لیے ہے, اور میں اگزامپل اپنی ہی انڈسٹری سے دے سکتی ہوں, بیکاز آئی ایم این ایکٹر, تو میں اپنا جو میرا ورک پلیس ہے اس کے بارے میں بول سکتی ہوں. بہت سارے اگزامپلس ہیں ود ان مائی اون ورک پلیس. اگر آپ میری انڈسٹری پہ ہی نظر ڈالیں گی تو بہت ساری ہوم میکرز ہیں جو بہت سکسیزفل ہیں, تو آپ کو وہیں پہ فوراً نگیٹ کر دیا جائے گا, کیونکہ آپ کے پاس کھڑے کھڑے اگزامپلس ہیں جو اپنا گھر زبردست طور پہ چلا رہی ہیں, پیسہ بھی کما رہی ہیں, انڈیپینڈنٹ بھی ہیں, کریٹیولی بہت زیادہ اچھا کام کرتی ہیں. سو ایک ایگزامپل اگر آپ آس پاس دیکھیں گے آپ کو نظر آئے گا. فرسٹ, سیکنڈ, ان کو میں کیا کہوں گی, ان کو میں یہ بولوں گی کہ آپ جینڈر سے تھوڑا سا نکلیں, ایز این انڈیویجول کسی انسان کے بارے میں سوچیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ کسی انسان کو روک دینا چاہیے اس کی فلفلڈ لائف جینے سے؟ اگر آپ کو لگتا ہے تو پھر میں آپ کے بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں, تو بہت ہی گڑبڑ بات ہے نا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک آدمی اپنی کھل کی زندگی جینا چاہ رہا ہے ہارم لیس وے میں, somebody who's harmless, who's just wanting to live fulfilled life, اس پہ اگر آپ روک رہے ہیں کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ اس کو اس باکس میں ڈال دینا چاہیے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, گڑبڑ بات ہے نا. اس کو وہیں پہ روک دیں تو پھر چیزیں بہتری کی طرف خود بخود جائیں گی. مہرین جبار کے ساتھ آپ نے کام کیا, ماضی میں آپ اور بھی بہت سے ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کر چکی ہیں, جب ایسا کوئی ایشو بیسڈ کوئی ڈراما ہوتا ہے یا سیریز ہوتی ہے تو کیا مختلف ہوتا ہے ایک فیمیل ڈائریکٹر یا میل ڈائریکٹر کے ساتھ کام کرنا, خاص کر اگر خواتین سے متعلق ایشوز ہوتے ہیں تو؟ نہیں, آئی تھنک اگر باشعور ہے آپ کا ڈائریکٹر, چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو, اس سے فرق نہیں پڑتا. میں نے ایک ایگزامپل دیا تھا فسی باری کی, اگر آپ لکھی ہوئی کہانیاں پڑھنا شروع کریں گے تو آپ جب ان کو پڑھتے ہیں تو وہ عورتوں کے جو ایشوز ہیں ان کو عورتوں سے بہتر لکھتے ہیں. سو اٹس ہی از اے مین, اینڈ آئی مین وہ بس وہی والی بات ہے کہ آپ سینسیبل کتنے اور آپ کے اندر سینسیٹیوٹی کتنی ہے اس ایشو کو لے کے, تو اس میں جینڈر والی کوئی چیز نہیں ہوتی. ہاں یہ شاید ضرور ہوتا ہوگا کہ آپ نے اپنی پرسنل لائف میں کیا ایکسپیرئنس کیا, تو وہ آپ شاید اپنی ڈائریکشن میں یا اپنی ایکٹنگ میں ڈال سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے جینڈر کو ہی سوسائٹی میں اس چیز کا ایشو ہے. آپ دور سے دیکھ کے بھی سمجھ سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ایکسپیرئنس کر کے اس کو کر رہے ہیں تو شاید اس کے اندر وہ والا ایک ایلیمنٹ ضرور آتا ہوگا. مستقبل میں ہم اور آپ کے کیا پروجیکٹس دیکھنے والے ہیں؟ میں ایک پروجیکٹ کر رہی ہوں انجم سر کے ساتھ, انجم شہزاد اس کو ڈائریکٹ کر رہے ہیں. وہ ایک ایسی کہانی ہے جس کے بارے میں لوگ مجھے کہتے تھے کہ آپ ہمارے ماسز کے لیے جو کہانیاں ہوتی ہیں وہ آپ کیوں نہیں کرتے, آپ یہ ساس بہو والی چیز کیوں نہیں کرتے؟ تو میں کہتی تھی اگر میں کروں گی تو ایٹ لیسٹ وہ کنکلوڈ اچھی طرح سے ہو, کہ مجھے پتا ہو کہ ہم صحیح ایونچولی ور ایکچولی ڈپکٹنگ واٹ از ہیپننگ ان دا ورلڈ. اینڈ آئی ایم ڈوئنگ دا فلم وتھ فواد خان, ہی از پروڈیوسنگ اٹ, ہی از ان دا فلم, دس ماہرہ ان دا فلم آلسو, سو دیٹ آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو, بیکاز میں فلمس کے اس طرف گئی نہیں تھی ابھی تک پاکستان میں, سو فائنلی آئی ایم ڈوئنگ اے اسمال پارٹ بٹ اٹس اے نائس پارٹ, تو وہ بھی میں فلم کروں گی ان شاء اللہ نومبر میں. زبردست, آئی وش یو گڈ لک اینڈ تھینک یو سو مچ فار میکنگ ٹائم اگین. Thank you. It was great.